पेरिस में मौजूद लूवर म्यूजियम, जिसे दुनिया का सबसे ज्यादा महफूज स्ट्रक्चर समझा जाता था, सरेआम दिन दहाड़े लूट लिया A गया। hunt is underway for thieves after priceless jewels were stolen from one of the world's most famous museums. कोई यकीन ही नहीं कर पा रहा कि जिन हैरत अंगेज रॉबरीज को हॉलीवुड मूवीज में देखा जाता था, वो हकीकत में सबके सामने भी हो सकती हैं। 19 अक्टूबर 2025 की सुबह लूवर म्यूजियम रूटीन के मुताबिक आम लोगों के लिए खुलता है। गार्ड्स अपनी अपनी जगह पर थे और दुनिया भर से आए टूरिस्ट म्यूजियम के अंदर दाखिल होते हैं। सुबह के 8:30 बजे अब म्यूजियम को खुले 30 मिनट हो चुके थे। तभी म्यूजियम की दूसरी साइड जो रिवर सीन को लगती है, वहां एक गैर मामूली हरकत होती है। एक ट्रक जो आम तौर पर फर्नीचर को हाई फ्लोर्स पर पहुंचाने के इस्तेमाल में आता है, आकर म्यूजियम की दीवार के पास रुकता है। इस ट्रक पर एक मैकेनिकल लिफ्ट लगी हुई थी, पर ना तो इस ट्रक को कोई फर्नीचर ऊपर चढ़ाना था और ना ही इसमें बैठे लोगों की नीयत साफ थी। इस ग्रुप में टोटल 4 लोग शामिल थे। उन्होंने येलो और ऑरेंज कलर्स की वेस्ट पहनी हुई थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स पहनते हैं, पर उन्होंने अपने चेहरे बैलेक्लावास पहनकर छुपाए हुए थे। 4 में से 2 लोग बिना कोई परवाह किए मैकेनिकल लिफ्ट को एक्सटेंड करके म्यूजियम की पहली मंजिल पर मौजूद एक बालकनी तक पहुंचते हैं। ये बालकनी म्यूजियम के सबसे शानदार हिस्सों में से एक गैलरी डी एपोलोन यानी गैलरी ऑफ अपोलो तक जाती है। ये वही गैलरी है जहां फ्रांस के शाही खजाने नुमाइश के लिए रखे गए थे, पर अपोलो गैलरी के अंदर घुसने के लिए यहां एक बड़ी रुकावट थी, एक इंतहाई मोटे शीशे की दीवार। बालकनी पर पहुंचने के बाद उन्होंने अपने बैग से इंडस्ट्रियल ग्रेड डिस्क कटर निकाला और चंद ही सेकंड्स में गैलरी के शीशे में सुराख करके अंदर घुसने में कामयाब हो गए। ये सब कुछ इतना जल्दी हुआ कि अभी तक सिक्योरिटी गार्ड्स को इसका इल्म नहीं था, पर इस हरकत से म्यूजियम का सिक्योरिटी अलार्म बज उठा और गैलरी में मौजूद गार्ड्स ने चोरों को देख लिया, पर चोरों को किसी चीज की परवाह नहीं थी। उन्होंने गार्ड्स को पावर टूल्स दिखाकर धमकाया और अपने काम पर लगे रहे। गार्ड्स ने फौरन प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए गैलरी में से टूरिस्ट को निकालना शुरू किया। म्यूजियम में अब अफरा तफरी मच चुकी थी। एक ऐनी शाहिद ने बाद में बताया कि वहां मुकम्मल खौफ व हिरास का आलम था। लोग समझ नहीं पा रहे थे कि हो क्या रहा है। जब तक पुलिस और स्टाफ मेंबर्स परेशान लोगों को म्यूजियम से बाहर निकालने में मसरूफ थे, उन 2 चोरों ने इंतहाई इत्मीनान से गैलरी में मौजूद डिस्प्ले केसेस के शीशे तोड़े, 9 कीमती खजाने उठाए और फिर उसी कटे हुए शीशे से बाहर निकलकर बालकनी में चले गए। वहां नीचे उनके 2 साथी अब स्कूटर्स पर उनका इंतजार कर रहे थे। वो लिफ्ट की सीढ़ियों से तेजी से नीचे उतरे, स्कूटर्स पर बैठे और वहां से फरार हो गए। ये सब कुछ इतनी तेजी से हुआ कि किसी को समझने का मौका ही नहीं मिला। पुलिस के मुताबिक चोर म्यूजियम के अंदर 4 मिनटों तक रहे और पूरा ऑपरेशन यानी ट्रक को पार्क करना, स्टेयर्स एक्सटेंड करना, शीशा काटना और लूट मचाकर भाग जाना, इसमें सिर्फ और सिर्फ 8 मिनट्स का वक्त लगा। जाते जाते उन्होंने लिफ्ट वाले ट्रक को आग लगाने की कोशिश भी की ताकि पुलिस को पीछे ट्रक पर कोई सबूत या फिंगरप्रिंट्स ना मिल सकें, लेकिन म्यूजियम के एक बहादुर स्टाफ मेंबर ने फौरन मुदाखलत की और उन्हें ऐसा करने से रोक दिया। ये चोर दरिया के किनारे से होते हुए बुलेवार्ड पेरीफेरिक यानी पेरिस के रिंग रोड से A6 मोटरवे के जरिए भागने में कामयाब हो गए। ये डे लाइट रॉबरी फ्रांस के लिए नाकाबिले बर्दाश्त जिल्लत थी, लेकिन सवाल ये है कि म्यूजियम से आखिर चोरी क्या हुआ? चोरों ने किन चीजों को निशाना बनाया था? जब नुकसान का अंदाजा लगाया गया तो पूरे फ्रांस में सोग की लहर दौड़ गई। जो चीजें चोरी हुई थीं, उनकी फाइनेंशियल कीमत तो थी ही, लेकिन उनकी तारीखी और सकाफती वैल्यू को प्राइसलेस कहा गया है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के मुताबिक लूवर म्यूजियम से टोटल 8 कीमती चीजें चोरी हुई हैं। अब यहाँ आप सोचेंगे कि पहले तो मैंने 9 कहा था। जी हाँ, चोरों ने 9 चीजें ही चोरी की थीं, लेकिन भागते वक्त उनसे एक चीज सड़क पर ही गिर गई। ये 170 साल पुराना एम्प्रेस यूजेनी का ताज था। एम्प्रेस यूजेनी जो नेपोलियन 3 की बीवी थी, ये ताज खास उनके लिए 1855 में बनवाया गया था। जब चोर इस ताज को शीशे के सुराख से निकाल रहे थे तो सुराख छोटा होने की वजह से ये निकल नहीं रहा था।
زبردستی باہر نکالنے سے اس تاج کو کافی نقصان بھی پہنچا اور آخر میں روڈ پر گرنے کی وجہ سے بھی اس پر کئی اسکریچز لگے۔ میوزیم کے ڈائریکٹر نے بعد میں کہا کہ اس کی ریپیئر شاید ممکن ہو، لیکن جو 8 چیزیں چلی گئیں ان کا نقصان پورا نہیں ہو سکتا۔ ان میں شامل تھے ایمپریس یوجینی کا ایک خوبصورت ٹیارا اور ایک بروچ، ایمپریس میری لوئیز جو نپولین بوناپارٹ کی دوسری بیوی تھیں، ان کا ایمرلڈ کا ہار اور اسی سیٹ کی بالیاں۔ اس کے علاوہ کوئین میری ایمیلی اور کوئین ہارٹینس کے سفائر سیٹ کا ایک ٹیارا، ایک ہار اور ایک بالی، اور ایک خاص قسم کا بروچ جسے ریلیکویری بروچ کہا جاتا تھا۔ یہ تمام چیزیں 19ویں سینچری کی تھیں اور ان میں ہزاروں ہیرے، ایمرلڈز، نیلم اور دیگر قیمتی پتھر جڑے ہوئے تھے۔ یہ صرف زیور ہی نہیں بلکہ یہ فرانس کی شاہی تاریخ کا حصہ تھے۔ ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق ان تمام جیولری میں استعمال ہونے والے سونے، پتھر اور ہیروں کی قیمت $102 ملین تھی، لیکن یہ جس شاہی خاندان کے تھے اس حساب سے دیکھا جائے تو $102 ملین میں کیا $1 بلین میں بھی اس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی، تبھی اسے پرائس لیس کہا گیا ہے۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ چوروں نے اس گیلری میں موجود سب سے قیمتی چیزوں کو ہاتھ تک نہیں لگایا، جیسا کہ وہاں کے مشہور زمانہ ریجنٹ ڈائمنڈ جس کی اکیلے کی قیمت 51 ملین یوروز یا $60 ملین ہے۔ اس کے علاوہ سینسی اور ہورٹینسیا نامی ڈائمنڈ بھی وہاں رکھے تھے، لیکن چوروں نے انہیں نظر انداز کر دیا۔ اسی وجہ سے ایسا مانا جا رہا ہے کہ شاید وہ کسی خاص آرڈر پہ آئے تھے اور انہیں پتا تھا کہ انہیں کیا چرانا ہے۔ پیرس پروزیکیوٹرز آفس نے کہا ہے کہ یہ نقصان پیسوں کا نہیں بلکہ فرانس کے اتہاس کا نقصان ہے۔ پر یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کے سب سے مشہور میوزیم جہاں ہر سال کروڑوں لوگ آتے ہیں، اتنی سیکیورٹی کے باوجود آخر کمی کہاں رہ گئی؟ جب انویسٹیگیشن شروع ہوئی تو کئی حیرت انگیز انکشافات ہوئے۔ فرینچ میڈیا نے ابتدائی رپورٹس میں بتایا ہے کہ میوزیم کے اس حصے میں جہاں چوری ہوئی، ہر 3 کمروں میں سے ایک کمرے میں کوئی CCTV کیمرہ ہی نہیں تھا۔ جی ہاں، دنیا کے سب سے بڑے میوزیم میں CCTV کوریج ہی مکمل نہیں تھی، اور جو ایکسٹرنل کیمراز لگے تھے وہ بھی اس بالکنی کو پوری طرح کور نہیں کر رہے تھے جہاں سے چور شیشہ کاٹ کر داخل ہوئے۔ لیکن اس سے بھی بڑا جھٹکا تب لگا جب فرینچ سینٹ کی ایک ممبر نیٹلی گولے نے BBC کو بتایا کہ جو الارم بجا تھا وہ اصل میں میوزیم کا وائڈر الارم تھا۔ اس بالکنی میں ایک لوکلائزڈ الارم سسٹم بھی لگا تھا، لیکن وہ کچھ دنوں پہلے ہی خراب ہو گیا۔ اگر وہ الارم صحیح ہوتا تو سیکیورٹی کو بالکنی میں چوروں کی انٹری کا پتہ چل جاتا۔ میوزیم کی ڈائریکٹر نے چوری کے فوراً بعد سیکیورٹی کی اس ناکامی کو تسلیم کرتے ہوئے منسٹری آف کلچر کو اپنا ریزگنیشن بھی پیش کیا، لیکن ان کا یہ استعفیٰ قبول نہیں کیا گیا۔ اس چوری نے فرانس کے میوزیمز کی سیکیورٹی پر ایک بڑا سوالیہ نشان کھڑا کر دیا ہے، اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ چوری کا کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا۔ اسی میوزیم میں 1911 میں مونا لیزا کی پینٹنگ بھی چوری ہوئی تھی۔ میوزیم کے ایک پرانے امپلائی نے لیونارڈو ڈاونچی کی مشہور پینٹنگ مونا لیزا کو چرایا تھا۔ اس نے پینٹنگ کو کوٹ کے نیچے چھپایا اور آسانی سے باہر نکل گیا۔ پینٹنگ 2 سال بعد اٹلی سے برآمد ہوئی جب چور اسے بیچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس واقعے نے ہی مونا لیزا کو دنیا کی سب سے مشہور پینٹنگ بنایا تھا۔ اس کے بعد 1976 میں اسی میوزیم سے کنگ چارلز ایکس کی تلوار بھی چوری ہو چکی ہے۔ 3 چوروں نے میوزیم کی کھڑکی توڑی اور اندر گھس کر کنگ چارلز ایکس کی تلوار چورائی تھی، جو آج تک برآمد نہیں ہوئی۔ اور آخری بار 1998 میں بھی یہ میوزیم واردات کا مرکز رہا ہے۔ اس دوران بھی چوروں نے ایک پینٹنگ کو دن دہاڑے فریم سے نکالا اور بھاگنے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ پینٹنگ بھی آج تک لاپتہ ہے، اور اب 27 سال بعد یہ رابری ہوئی ہے۔ اس وقت 60 سے زائد بلکہ کچھ رپورٹس کے مطابق 100 سے بھی زیادہ انویسٹیگیٹرز اس کیس پر کام کر رہے ہیں۔ خوش قسمتی سے سیٹرڈے 25 اکتوبر 2025 کو پولیس نے 2 سسپیکٹس کو اریسٹ کیا ہے جن کے اس رابری کے ساتھ گہرے لنکس نظر آ رہے ہیں۔ پولیس نے موقع سے 150 کے قریب DNA سیمپلز اور فنگر پرنٹس کلیکٹ کی تھیں۔ یہ سیمپلز چوروں کے سامان جیسا کہ ہیلمٹ، گلوز اور ٹرک کے اندر سے لیے گئے تھے، اور پولیس کا کہنا ہے کہ ان کو DNA سیمپلز میچ ہونے کی بیس پر اریسٹ کیا گیا ہے۔
جس میں سے ایک سسپیکٹ کا پرانا گولڈ تھیفٹ کا ریکارڈ بھی موجود ہے۔ پولیس کو امید ہے کہ پیرس میوزیم رابری میں ملوث تمام چوروں اور ماسٹر مائنڈ کو جلد ہی پکڑ لیا جائے گا، پر ابھی تک یہ نہیں بتایا گیا کہ ان سسپیکٹ سے چوری شدہ سامان ملا ہے کہ نہیں۔ چوری کے بعد میوزیم کو 22 اکتوبر تک بند رکھا گیا تھا، لیکن ابھی بھی اپولو گیلری بند پڑی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ ہائیلی آرگنائزڈ اور پروفیشنل چوری تھی اور جانچ ابھی بھی جاری ہے۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔